الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. ہر عاقل بالغ مسلمان مرد و عورت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض ہیں. یہ 5 نمازیں جو اس پر فرض ہیں اس کے اوقات شریعت مطہرہ نے مخصوص فرمائے, یعنی ایک وقت معین ان کے لیے ہے کہ اس وقت کے اندر اندر یہ نماز پڑھی جا سکتی ہے. وقت گزر جائے گا تو وہ نماز قضا ہو جائے گی. تو نماز کے وقتوں کو جاننا اور اس کے مطابق نماز پڑھنا یہ بھی ضروری ہے. تو نماز کے شرائط, فرائض اور واجبات سے پہلے نماز کے وقتوں کا بیان کیا جا رہا ہے تاکہ ان اوقات کو جان کر ان میں نماز پڑھی جائے. فجر کا وقت, فجر کا مستحب وقت, فجر میں تاخیر مستحب ہے, یعنی اسفار میں. اسفار کہتے ہیں جب خوب اجالا ہو جائے, زمین روشن ہو جائے, تو ایسے وقت میں فجر کی نماز پڑھی جائے. مگر یہ اتنی تاخیر نہ ہو کہ سورج بالکل نکلنے کے قریب ہو, بلکہ مستحب جو ہے وہ یہ ہے کہ 40 سے 60 آیات ترتیل کے ساتھ پڑھ سکے, یعنی ٹھہر ٹھہر کر قرآن پاک جو پڑھنے کا طریقہ ہے اس کے مطابق 40 سے 60 آیتیں وہ بندہ ان 2 رکعتوں میں پڑھ لے. تو اور پڑھنے کے بعد پھر اگر اس کو پتا چلا کہ یار نماز میں فلاں رکن رہ گیا یا فساد ظاہر ہوا نماز میں, تو پھر دوبارہ اس نماز کو 40 سے 60 آیات ترتیب کے ساتھ پڑھ سکے, اتنی دیر پہلے فجر کی نماز پڑھ لینا یہ مستحب ہے. اور عموماً یہ وقت سورج طلوع ہونے سے کم و بیش 30 منٹ پہلے کا ہوتا ہے. جیسے کہ آج کل ہمارے مساجد میں ہوتا ہے کہ عموماً 25-30 منٹ پہلے ہی جماعت فجر قائم کی جاتی ہے, تو مستحب وقت میں جماعت قائم کی جا رہی ہے. تو اتنا وقت ہو کہ 40 سے 60 آیات ترتیل کے ساتھ پڑھ سکے. پھر سلام پھیرنے کے بعد اتنا وقت باقی رہے کہ اگر نماز میں فساد ظاہر ہو تو طہارت کر کے ترتیل کے ساتھ, یعنی ٹھہر ٹھہر کر قرآن پاک جو پڑھا جاتا ہے, 40 سے 60 آیات تک دوبارہ پڑھ سکے. اور اتنی تاخیر کرنا کہ آفتاب کے طلوع ہونے کا شک ہو جائے, اتنی تاخیر کرنا کیا ہے؟ مکروہ ہے. اور اگر آفتاب طلوع ہو گیا تو نماز ہی گئی. مثلاً التحیات ہی میں بیٹھا تھا, التحیات ہی پڑھ رہا تھا کہ اتنی دیر میں سورج طلوع ہو گیا, تو اس کی نماز گئی, اس کی نماز نہیں ہوئی. اب یہ نماز قضا کرنی پڑے گی. 30 منٹ 20-25 منٹ 30 منٹ کا وقفہ ہو سورج طلوع ہونے میں, اس وقت میں نماز اگر پڑھی جائے فجر کی تو یہ وقت مستحب ہے. اس سے پہلے بھی اگر کسی نے نماز پڑھ لی تو وہ نماز بھی ہو جائے گی, لیکن مستحب یہ ہے کہ 30 سے 25 منٹ پہلے, سورج طلوع ہونے کے 30-25 منٹ پہلے پڑھی جائے. یہ جو وقت تو ہوتا ہے یہ فجر کا مستحب وقت کہلاتا ہے. اس سے پہلے بھی اگر جماعت سے نماز پڑھی گئی مساجد میں, بعض مساجد میں اول وقت میں ہو جائے, جیسے کہ رمضانوں میں ہو جاتی ہے, تو اس میں بھی کوئی مضائقہ نہیں ہے, وہ بھی نماز ہو جاتی ہے. کیونکہ رمضان میں اگر تاخیر کریں گے تو جماعت کے قلیل ہونے کا
اندیشہ ہے، لوگ پھر نماز پڑھنے کے لیے کم آئیں گے، تو اس لیے اول وقت میں جماعت کی جاتی ہے. یہ تو تھا فجر کا مستحب وقت. جاڑوں کی ظہر میں، یعنی سردیوں کے موسم میں ظہر کی نماز، جیسے کہ آج کل سردی ہے، تو جاڑوں کی ظہر میں جلدی مستحب ہے. یعنی جب سردی کا موسم آئے تو ظہر کی نماز اپنے وقت جب شروع ہو جائے تو اس وقت جلدی میں اس کو پڑھ لیا جائے جماعت کے ساتھ، یہ مستحب ہے. اور گرمی کے دنوں میں ظہر کی نماز میں کیا کی جائے گی؟ تاخیر، یہ مستحب ہے، خواہ تنہا پڑھے یا جماعت کے ساتھ. ہاں یہ بات یاد رکھیے کہ گرمیوں میں ظہر کی جماعت اول وقت میں ہوتی ہو تو مستحب وقت کے لیے جماعت کا ترک جائز نہیں، کہ جماعت سے نماز پڑھنا کیا ہے؟ واجب. اور تاخیر میں نماز پڑھنا، ظہر کے تاخیری وقت میں نماز پڑھنا، یہ کیا ہے؟ مستحب. تو واجب، مستحب ادا کرنے کے لیے واجب کو چھوڑا نہیں جائے گا، مستحب کو چھوڑ دیا جائے گا، واجب کو ادا کیا جائے گا. موسم ربیع جاڑوں کے حکم میں، یعنی سردیوں کے حکم میں، تو جس طرح سردیوں میں جلدی مستحب ہے، اسی طرح ربیع کے موسم میں بھی جلدی مستحب ہے. اور خریف گرمیوں کے حکم میں، یعنی جس طرح گرمیوں میں تاخیر مستحب ہے، اس طرح خریف کے موسم میں تاخیر مستحب ہے. ہمارے یہاں گرمیوں میں ظہر کی نماز میں تاخیر نہیں ہوتی، سردیوں میں البتہ مستحب وقت میں نماز ظہر عموماً مستحب وقت میں ادا کر لی جاتی ہے، کیونکہ سردیوں میں ظہر سے عصر تک ٹائم تھوڑا ہوتا ہے، تو جلدی ہی وقت میں ہی ادا کی جاتی ہے، وہ مستحب وقت ہوتا ہے عموماً. جبکہ گرمیوں میں جن اوقات میں نماز ظہر ادا کی جاتی ہے مساجد میں جماعت کے ساتھ، وہ مستحب وقت نہیں ہوتا، لیکن چونکہ جماعت سے نماز پڑھنا واجب ہے، اس لیے ہم مستحب وقت کے لیے جماعت کو نہیں چھوڑیں گے، نماز جماعت ہی سے پڑھیں گے. اسی طرح جمعے کا وقت مستحب وہی ہے جو ظہر کے لیے، جو ظہر کا مستحب وقت ہے وہی جمعے کا مستحب وقت ہے. جمعہ اگر سردیوں میں آ رہا ہے، جیسے کہ آج کل سردی ہے، تو اس کے لیے مستحب وقت کیا ہو جائے گا؟ جلدی. اور اگر وہ گرمیوں میں آ رہا ہے تو اس کے لیے مستحب وقت کیا ہو جائے گا؟ تاخیر. اگر ربیع میں آ رہا ہے تو اس کے لیے مستحب وقت کیا ہوگا؟ وہی جو سردیوں میں بیان کیا گیا جاڑوں کے موسم کے حوالے سے. خریف میں آ رہا ہے تو جو گرمیوں میں حکم ہے کہ تاخیر، وہی یہاں پر بھی ہوگا. عصر کا مستحب وقت، عصر کی نماز ہمیشہ خواہ سردی ہو خواہ گرمی ہو، تاخیر سے پڑھنا کیا ہے؟ مستحب ہے. مگر نہ اتنی تاخیر نہ کرے کہ خود قرص آفتاب میں زردی آ جائے. قرص کہتے ہیں ٹکیا، جو آفتاب کی جو سورج کی ٹکیا ہے اس میں زردی آ جائے، کہ اس پر بے تکلف، بے غبار و بخارات وغیرہ نہ ہو، اور بلا تکلف آفتاب نگاہ ٹھہر جائے. تو ایسا وقت بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وقت مکروہ وقت کہلاتا ہے، اور عموماً یہ وقت آفتاب ڈوبنے سے 20 منٹ پہلے تقریباً شروع ہو جاتا ہے. جیسے کہ آج کل سورج کے غروب ہونے کا ٹائم سمجھ لیجئے بالفرض 6:10 ہے، ٹھیک ہے؟ تو 5:50 پر یہ وقت شروع ہو جائے گا مکروہ وقت. 5:50 سے لے کر 6:10 تک یہ وقت مکروہ کہلاتا ہے. عصر میں تاخیر مستحب ہے، لیکن یہ 20 منٹ جو آخری وقت ہے نا، اس سے پہلے بندہ نماز ادا کر لے. تجربے سے ثابت ہوا ہے کہ قرص آفتاب میں یہ زردی، اس سورج کی جو ٹکیا ہوتی ہے اس میں زردی اس وقت آ جاتی ہے جب غروب میں کتنے منٹ باقی رہتے ہیں؟ 20 منٹ باقی رہتے ہیں. تو اسی قدر وقت کراہت ہے، یعنی وہی 20 منٹ جو وقت ہے وہی وقت کراہت ہے. یوں ہی باد طلوع، یعنی جب سورج طلوع ہوتا ہے تو 20 منٹ کے بعد جواز نماز کا وقت ہو جاتا ہے.
تو جس طرح سورج کے غروب ہونے سے 20 منٹ پہلے وقت مکرو شروع ہو گیا، یہ سارا کا سارا 20 منٹ کا وقت جو ہے وقت مکرو کہلائے گا، اسی طرح سورج کے نکلنے کے 20 منٹ تک کا وقت کیا کہلائے گا؟ وقت مکرو کہلائے گا. یہ 20 منٹ جب گزر جائیں گے تو اب نماز کے جواز کا حکم دیا جائے گا، کہ یعنی اب نماز پڑھ لی جائے. جیسے کہ اشراق چاہے ہمارے عمر سورج کے 20 منٹ، سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد پڑھی جاتی ہے، کیونکہ اس وقت نماز پڑھنا جائز ہو جاتا ہے. اس سے پہلے یہ جو 20 منٹ کا وقت ہے یہ وقت مکرو وقت کہلاتا ہے، اس وقت میں نماز پڑھنا مکرو کہلاتا ہے. مکرو وقت کی آگے تعریف آ رہی ہے. یہ جو آپ سن رہے ہیں تاخیر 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 مستحب ہے، تاخیر مستحب ہے، تاخیر سے مراد کیا ہے؟ تاخیر سے مراد یہ ہے کہ مستحب وقت کے دو حصے کیے جائیں. کتنے حصے کیے جائیں؟ دو حصے کیے جائیں. پچھلے حصے میں ادا کریں، آخری حصہ جو اس میں ادا کر لیں تو یہ کہلائے گی مستحب وقت میں ادا کرنا اور تاخیر سے ادا کرنا. مثلا عصر کا وقت لے لیجیے آپ، عصر کا وقت شروع ہو رہا ہے یوں سمجھ لیجئے کہ 4:30 بجے، 4:30 سے لے کر 6 بجے تک عصر کا وقت ہے. یہ ٹوٹل کتنا ٹائم ہو گیا؟ 1.5 گھنٹہ ہو گیا. تو اب 1.5 گھنٹے کے آپ کر لیں دو حصے، کتنا ہو جائے گا؟ 1.25 گھنٹہ، 45 منٹ ہو جائیں گے. یہ 45 منٹ جو رہ گئے نا، تو اس وقت میں نماز ادا کرنا کیا کہلائے گا؟ مستحب وقت. مستحب وقت ہے اور یہ تاخیر میں بھی شمار ہو رہا ہے عصر کے لیے. اس طرح دیگر نمازوں کے مقابلے میں، دیگر نمازوں کے معاملے میں بھی آپ جو ان کے روزانہ کے اوقات کا نقشے میں لکھے ہوتے ہیں اس میں دیکھ لیجئے کہ اس نماز کا ٹائم کتنا ہے. ظہر کا نا وقت اگر بالکل 1:45 بجے شروع ہوا ہے تو 4:45 بجے تک اگر اس کا وقت ہے تو کتنا ٹائم ہو جائے گا؟ 4 گھنٹے ہو جائیں گے. تو اس کے بھی اس طرح حصے کر کے آپ جو تاخیر ہے یعنی بعد والا وقت ہے اس میں وہ نماز ادا کریں گے تو مستحب وقت میں نماز ادا کرنا کہلائے گا. ایک مغرب کا وقت بتا دو، غروب آفتاب سے غروب شفق تک یہ مغرب کا وقت ہے. یعنی جیسے ہی سورج غروب ہوا مغرب کا وقت شروع ہوا، اور جیسے ہی شفق غروب ہو گیا تو مغرب کا وقت بھی ختم ہو گیا. شفق کس کو کہتے ہیں؟ شفق ہمارے مذہب میں اس سفیدی کا نام ہے، اس سفیدی کا نام ہے جو جانب مغرب، مغرب کی طرف سرخی ڈوبنے کے بعد جنوباً شمالاً صبح صادق کی طرح پھیلی ہوئی رہتی ہے، یہ شفق ہوتا ہے. یہ جب ختم ہو جائے گا تو مغرب کا وقت بھی ختم ہو جائے گا، اور مغرب کے وقت میں تاجیل جلدی کرنا کیا ہے؟ مستحب ہے. عموماً یہ وقت ہمارے شہروں میں یعنی پاک و ہند کے شہروں میں کم سے کم 1 گھنٹہ 18 منٹ اور زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹہ 35 منٹ ہوتا ہے. آپ دیکھ لیں کہ یہ اتنا ہی عموماً مغرب کا وقت، مغرب اتنا ہی ہوتا ہے. تو یہ بھی ہے. اور صدر الشریعہ فرماتے ہیں کہ ہر روز آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، ہر روز صبح یعنی فجر کی نماز کا وقت اور مغرب کا وقت دونوں تقریباً برابر ہوتے ہیں. آج آپ دیکھ لیجئے فجر کا وقت کتنے بجے شروع ہوا اور کتنے بجے ختم ہوا، مغرب کا دیکھ لیجئے کتنے بجے شروع ہوا اور کتنے بجے ختم ہوا، دونوں وقت تقریباً برابر ہی ہوں. اور مغرب میں اتنی تاخیر کرنا کہ ستارے ظاہر ہو جائیں، یہ اتنی تاخیر کرنا کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے. تو اس ستارے کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے مغرب کی نماز ادا کر لی جائے. یہ بس مغرب کا نماز پڑھ لیں گے بآسانی تو تقریباً یوں سمجھ لیجیے مغرب کا نماز پڑھنے کے اندازہ یہ ہے کہ 20 سے 30 منٹ کے درمیان، آدھے گھنٹے کے اندر اندر. مجبوری تو جو مجبوری ہے وہ معذوری ہے. عشاء میں تہائی رات تک تاخیر مستحب ہے، یعنی رات کے 3 حصے کر لیے جائیں تو جو تہائی آخری تہائی اس میں یہ نماز ادا کرنا کیا کہلائے گا؟ مستحب کہلائے گا. اور آدھی رات تک
رات جب آدھی ہو جائے تو اس وقت تک کیا یہ مباح، یعنی جبکہ آدھی رات ہونے سے پہلے فرض پڑھ چکے، فرض پہلے پہلے پڑھ لے، سنت ہے بھلے بعد میں پڑھ لے، اور اتنی تاخیر کی رات ڈھل گئی، یہ کیا ہے؟ مکروہ. کیوں مکروہ ہے؟ کہ باعث تقلیل جماعت ہے. اتنی دیر میں اگر عشاء کریں گے تو نماز میں جماعت کا عالم کیا ہوگا آپ کے علم میں؟ تو عشاء کے معاملے میں تو ہمارے یہاں مستحب وقت عموماً نہیں ہوتا، پاک و ہند میں عشاء عموماً مستحب وقت میں ادا نہیں کی جاتی، لیکن وہی معاملہ ہے کہ کوئی جماعت واجب ہے تو اس لیے جماعت حاصل کی جائے گی، نہ کہ مستحب وقت کے لیے جماعت کی قربانی دے دی جائے گی، ایسا نہیں کیا جائے گا ورنہ گناہ گار ہوگا وہ. ہاں، جس کے لیے جماعت کا عذر ہے، جو معذور ہے جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے شریعت نے اس کو رعایت دی ہے، معذور ہے، جس کے پاس عذر ہے جماعت ہے، مثلا اس کے علاقے میں کوئی مسجد ہے ہی نہیں، ایک مثال ہے، یا وہ اتنا بیمار ہے کہ مسجد میں جا ہی نہیں سکتا، کوئی ایسا عذر ہے جس کی بنا پر شریعت نے اس کو جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے رعایت دی ہوئی ہے، تو اس کو اگر یہ مستحب پر عمل کرے تو اس کے لیے بہتر ہے. نماز عشاء سے پہلے سونا اور بعد نماز عشاء دنیا کی باتیں کرنا، قصے کہانی کہنا سننا، یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. عشاء سے پہلے سو جانا بھی مکروہ ہے، عشاء کے بعد دنیا کی باتیں کرنا بھی مکروہ ہے، قصے کہانی سننا سنانا بھی مکروہ ہے. البتہ ضروری باتیں، مہمان آ گیا مثلا اس سے کوئی ضروری بات کر لی، اور تلاوت قرآن مجید، جیسا کہ ہمارے یہاں عموماً رات کو عشاء کی نماز کے بعد مدرسۃ المدینہ بالغان لگایا جاتا ہے، تو یہ تلاوت قرآن مجید میں آ جائے گا، اور ذکر میں بھی یہ شمار ہو جائے گا، اور دینی مسائل بھی اسی ضمن میں آ جائیں گے، اور صالحین کے قصے جو اسلام میں انفرادی کوشش کرتے ہیں، بزرگوں کے قصے سناتے ہیں، تو یہ سب کے سب کس میں آ جائیں گے؟ اسی میں آ جائیں گے. جیسے چوک درس دینے کے لیے عشاء کے بعد، وہ ظاہر ہے کوئی نہ کوئی روایت سنائے گا، کوئی قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ سنائے گا، کوئی حکایت سنائے گا، تو یہ سب کے سب یہ اس ضمن میں آ جائیں گے، اور مہمان سے بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں. ہاں، کسی بھی نوعیت کے جائز ہے، لیکن فضول باتوں سے اپنے آپ کو بچائے. خیر و عافیت پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، نام پتہ پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، طبیعت پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کے دیگر احوال پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگرچہ یہ بھی دنیاوی گفتگو ہے، لیکن چونکہ مہمان کی دل جوئی ہے اس میں، اور مہمان کو خوش کرنا بھی کار ثواب ہے، تو یہ بھی ثواب کے زمرے میں جا رہا ہے. یوں ہی طلوع آفتاب تک ذکر الہی کے سوا ہر بات مکروہ ہے. یعنی فجر کی نماز کے لیے جو ہم فجر کی نماز پڑھتے ہیں، تو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد یوں سمجھ لیجئے آپ کہ جب تک سورج طلوع نہ ہو جائے، ذکر الہی کے سوا ہر بات کیا ہے؟ مکروہ ہے. جو شخص جاگنے پر اعتماد رکھتا، اس کو یہ ظن غالب یقین کی حد تک ہو کہ میں آخری حصے میں، رات کے آخری حصے میں اٹھ جاؤں گا، تو اس کے لیے بہتر یہ ہے، مستحب یہ ہے کہ وتر اس وقت میں پڑھے، ورنہ سونے سے قبل پڑھ لے. اگر اس کو اعتماد نہیں کہ نہیں بھی قضا ہو جائے گی وتر، تو وہ پھر اسی وقت میں وتر پڑھ لے جس وقت میں عشاء پڑھ رہا ہے. پھر اگر پچھلے کو آنکھ کھلی، یعنی اب رات کے آخری وقت میں آنکھ کھل گئی، تو کیا کرے گا؟ یہ تہجد پڑھ لے. وتر کے اعادے کی اجازت نہیں، وتر کا اعادہ اب جائز نہیں، کیونکہ وتر وہ پڑھ چکا ہے. تو جو اسلامی بھائی تہجد کا پابند ہے، روزانہ رات کے آخری حصے میں وہ تہجد پڑھ لیتا ہے، اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ وتر بھی اسی وقت پڑھے. اور جو ایسا نہیں کر سکتا، جس کو اعتماد نہیں جاگنے پر، تو وہ وتر عشاء کے ساتھ ہی پڑھ لے. عموماً جو مکروہ کا لفظ فقہا بیان کرتے ہیں، عموماً اس سے مراد تو مکروہ تحریمی ہوتی ہے، لیکن اصل یہ ہے کہ جب تک اس کے دلائل میں غور نہ کر لیا جائے کہ کس بنا پر مکروہ قرار دیا جا رہا ہے، تو مکروہ کہنے کی وجہ سامنے آئے تو اس کے مطابق پھر حکم دیا جائے گا کہ مکروہ تحریمی اور یہ مکروہ تنزیہی ہے.
اور اس کی تفصیل جو کہ بڑی بڑی کتابوں میں ہوتی ہے، جیسے کہ یہاں آپ نے دیکھ رہے ہیں کہیں درر مختار لکھا ہوا ہے، کہیں عالمگیری لکھا ہوا ہے، کہیں مبسوط لکھا ہوا ہے، کہیں کچھ لکھا ہوا ہے، تو یہ تفصیل پھر وہاں دیکھ، وہ پھر علتیں بتاتے ہیں، وجوہات بتاتے ہیں کہ یہ اس بنا پر مکروہ، تو اس وجہ کو دیکھ لیا جائے گا تو پتا چل جائے گا کہ یہ مکروہ تنزیہ ہے۔ ہمارے مذہب میں ایک وقت کے اندر، یعنی امام اعظم کے نزدیک، ایک وقت میں دو نمازیں نہیں پڑھی جا سکتی، ٹھیک ہے؟ امام شافعی کا مذہب ہے، ہمارے مذہب میں ایک وقت میں دو نمازیں نہیں پڑھی جا سکتی سوائے مزدلفہ کے اور عرفات کے، اور مزدلفہ میں جو مغرب عشاء پڑھی جاتی ہے اس کا اصل معاملہ ہے کہ مغرب کا وقت وہی ہے، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز مغرب کی وہیں پڑھی تھی، تو مغرب کا وقت ہی وہی ہوا گویا کہ ادھر ہی پڑھنی ہے مغرب کی نماز۔ اور عرفات میں بھی اگر شرائط پائے جائیں تو ظہر اور عصر وہاں پر بھی اکٹھی پڑی جاتی ہے، اگر شرائط وہاں پر نہ پائے گئے تو ظہر اپنے وقت میں پڑی جائے گی، عصر اپنے وقت میں پڑی جائے گی۔ اسلامی بہنوں کے لیے تو یہ کہ ہر نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھے، ہاں باقیہ نمازوں میں فجر کی نماز کے لیے تو اول وقت میں پڑھ لے، پھر باقیہ نمازوں میں کہ جب مردوں کی جماعت ہو لے تو اس وقت پڑھے اول وقت پہ، اور باقیہ نمازوں میں جماعت ہو لے اسلامی بھائیوں کی تو وہ پڑھ لے، یہ بھی اس کے لیے مستحب ہے۔ اول وقت میں پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ تہجد کی نعمت بھی مل جائے گی، صلوا علی الحبیب۔ طلوع و غروب و نصف النہار، طلوع سورج کے طلوع ہونے کا وقت، غروب سورج کے غروب ہونے کا وقت، اور نصف النہار سورج کے بیچوں بیچ سر پر آنے کا جو وقت ہوتا ہے، ان تینوں وقتوں میں کوئی نماز جائز نہیں، نہ فرض نہ واجب نہ نفل نہ ادا نہ قضا، یوں ہی سجدہ تلاوت اور سجدہ صحو بھی نہ جائز، البتہ اس روز اگر عصر کی نماز نہیں پڑھی تو اگرچہ آفتاب ڈوبتا ہو، سورج ڈوب رہا ہے، پھر بھی پڑھ لے، مگر اتنی تاخیر کرنا کیا ہے حرام۔ اتنی تاخیر کر لی کہ سورج ڈوب رہا ہے، مثلاً صرف اتنا ہی موقع تھا کہ نیت کر کے تکبیر تحریمہ باندھ لے، اللہ اکبر کہا، سورج ڈوب گیا، نماز پڑھ لے ہو جائے گی، لیکن اتنی تاخیر کرنا کیا ہے حرام ہے۔ حدیث میں اس کو منافق کی نماز فرمایا ہے۔ طلوع آفتاب سے مراد کیا ہے؟ طلوع آفتاب سے مراد آفتاب کا کنارہ ظاہر ہونے سے اس وقت تک ہے کہ اس پر نگاہ خیرہ ہونے لگے، یعنی نگاہ اس پر جم نہ سکے، جس کی مقدار کنارہ چمکنے سے کتنے منٹ تک ہے؟ 20 منٹ تک، اور اس وقت سے آفتاب پر نگاہ ٹھہرنے لگے ڈوبنے تک غروب ہے، یہ وقت کتنا ہے؟ 20 منٹ، جس کی ابھی پیچھے وضاحت ہو چکی، یعنی 20 منٹ غروب سے پہلے اور 20 منٹ طلوع کے بعد، یہ ہو گیا۔ نصف النہار سے مراد نصف النہار شرعی ہے، نصف النہار حقیقی یعنی آفتاب ڈھلنے تک ہے، جس کو زحوہ کبریٰ کہتے ہیں۔ اس کا طریقہ کیا ہے کہ آج طلوع فجر سے غروب آفتاب تک جو بھی وقت ہے، یعنی فجر کا وقت سمجھ لیجئے کہ 5 بجے شروع ہوا، اور سورج کے غروب ہونے کا وقت کیا ہے؟ 5 بجے، تو ٹوٹل کتنا ٹائم ہو گیا؟ 12 گھنٹے ہو گئے۔ تو جو وقت ہے اس کے برابر برابر دو حصے کر لیں تو کتنے کتنے حصے ہو گئے؟ 6 گھنٹے ہو گئے۔ پہلے حصے کے ختم پر ابتدائے نصف النہار شرعی ہے، جیسے ہی 6 گھنٹے پورے ہو گئے، 5 بجے سے لے کر 6 گھنٹے آپ شامل کر دیں تو کتنے بچ جائیں گے؟ 11، تو یہ نصف النہار شرعی شروع ہو گیا، اور اس وقت سے آفتاب ڈھلنے تک، یعنی جب آفتاب کو زوال لگے گا، جب آفتاب ڈھل جائے گا، نصف النہار شرعی بیچوں بیچ آسمان سے یہ اب ڈھلنا شروع ہوا، اور جب ڈھل جائے گا تو اس وقت تک ساری نمازیں جو یہاں جن کا بیان گزرا، کوئی بھی نماز و قضا و نفل و سب کے سب ممنوع ہے، جب یہ وقت پورا ہو جائے
اس وقت آپ نماز پڑھتا. یہ وقت ہمارے پاک و ہند میں کم و بیش 40 سے 45 منٹ رہتا ہے. جیسے 11:15 شروع ہوا تو کتنے بجے تک رہے گا؟ 12 بجے تک. 12 بجے دور کا وقت شروع ہو گیا, یا 12 بجے شروع ہوا تو کتنے بجے تک رہے گا؟ 1:15 بجے تک. 1:15 بجے دور کا وقت شروع ہو گیا. لوگ کہتے ہیں کہ یہ زوال کا وقت, زوال کے وقت نماز ممنوع ہے. حالانکہ زوال کے وقت نماز جائز ہے, کیونکہ سورت کو تو زوال لگ گیا, اس کا مطلب ہے کہ وہ جو نصف النہار شرعی تھا وہ وقت ختم ہوا. زوال کے معنی گیا زائل ہونا نا, تو وہ جو بیچوں بیچ آسمان پڑتا وہ زائل ہو گیا, اب یہ ڈھل گیا, اب نماز پڑھنا جائز ہے. یہ وقت ہمارے یہاں عموماً 40 سے 45 منٹ رہتا ہے. بعض لوگ کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ بھائی 2-3 منٹ وقت ختم ہو جاتا ہے, ایسا نہیں ہے. طلوع کا وقت کتنے منٹ ہے؟ 20 منٹ. اور غروب کا وقت کتنا ہے؟ 20 منٹ. یہ 20-20 منٹ مکروہ وقت ہے, کوئی نماز اس وقت میں نہیں ہو سکتی. اسی طرح نصف النہار شرعی کا وقت کتنا کہلائے گا؟ 40 سے 45 منٹ. تو ان اوقات میں کوئی نفل نماز, فرض نماز, قضا نماز, کوئی نماز جائز نہیں. صرف عصر کی نماز کی اجازت دی گئی ہے کہ اگر وہ اس دن کی نہیں پڑھی اس نے تو پڑھ لے, اگرچہ کہ اتنی تاخیر کرنا کیا ہے؟ حرام ہے. اگر جانتے بوجھتے اس نے تاخیر کی تو گناہ گار ہوگا, توبہ بھی کرنی پڑے گی اس کو. کسی مجبوری کی وجہ سے ہوئی ہے تو الگ بات ہے. مثلا بے ہوش تھا اور وقت ہی ایسے وقت, آنکھ ہی ایسے وقت پہ کھلی کہ عصر کا مقروع وقت شروع ہو چکا تھا, تو یہ تو مجبور تھا نا. عوام اگر صبح کی نماز آفتاب نکلنے کے وقت پڑھے تو منع نہ کیا جائے, ان کو منع نہ کیا جائے ورنہ یہ لڑ پڑیں گے. ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں بتاؤں گا اور یہ مسئلہ سمجھ لے گا آئندہ نہیں پڑے گا تو اس کو سمجھا لیں, ورنہ لوگ پھر لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. لو جی نماز پڑھنے سے روک رہا ہے, تو نماز پڑھ چکے پھر اس کو مسئلہ بتائیں. ان اوقات میں قضا نماز ناجائز ہے, یہ جو 3 اوقات بیان کیے گئے. اور اگر قضا شروع کر لی تو واجب ہے کہ توڑ دے اور وقت غیر مکروہ میں پڑھے, اور اگر توڑی نہیں اور پڑھ لی تو فرض ساقط ہو جائے گا, قضا اس کی ہو جائے گی, لیکن یہ شخص کیا ہوگا؟ گناہگار ہوگا. اس کی ایک حکمت یہ کہ ان اوقات میں وہ سورج کے پجاری جو ہوتے نا, سورج کی پوجا کر رہے ہوتے, ایک وجہ یہ بھی ہے, تو ان سے مشابہت نہ ہو اس سے بچنے کے لیے. عصر کی نماز سے پہلے پہلے جتنے چاہے نفل پڑھ لیں, جب بھی تو عصر کی نماز میں تاخیر مستحب ہے کہ نفل پڑھنے کے لیے وقت زیادہ مل جائے گا. عصر پڑھ لے گا تو پھر نفل نہیں پڑھ سکتا نا, تو اسی لیے عصر کی نماز میں تاخیر کو مستحب قرار دیا گیا. وہ تاخیر بھی مراد وہ نہیں کہ 20 منٹ تک, 20 منٹ سے پہلے پہلے پڑھ لیں. شیطان قریب ہو جاتا ہے سورج کے, یہ بھی روایت ہے. غروب اور طلوع کے وقت شیطان جو ہے یہ قریب ہو جاتا ہے سورج کے. جی جی ایسا بھی ہے. ان اوقات میں تلاوت کرنا کیسا؟ جائز ہے, البتہ بہتر ہے کہ ذکر کرے, یعنی تلاوت کے علاوہ کوئی اور ذکر کرے, تسبیح پڑھے, درود شریف پڑھ لے. تلاوت کرنا بھی جائز ہے, گناہ نہیں ہے. بہتر یہ کہ کوئی ذکر کر لے, تسبیح پڑھ لے, درود شریف پڑھ لے, کلمہ پڑھ لے. عصر کے بعد قضا نماز پڑھ سکتے ہیں 20 منٹ پہلے پہلے, یعنی سورج غروب ہونے میں. مثلا آپ نے عصر کی نماز جماعت سے پڑھ لی 5 بجے, ٹھیک ہے, 5:15 بجے جماعت سے نماز پڑھ کے فارغ ہو گئے. اب سورج نکلنے میں تقریباً 1 گھنٹہ ہے یوں سمجھ لیجیے آپ, اور 20 منٹ پہلے مکروہ وقت شروع ہو جائے گا, تو آپ کے پاس کتنے منٹ ہے ابھی؟ 40 منٹ ہے گویا کہ. 40 منٹ تک آپ قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں, لیکن قضا نمازیں سب کے سامنے نہ پڑھی جائیں, چھپ کر پڑھی جائیں. جی ہاں یہی فجر کے لیے بھی, سورج نکلنے کا جو ٹائم ہے, مثلا 7 بجے سورج نکل رہا ہے اور آپ نے فجر کی نماز پڑھ لی ہے 6:30 بجے, اب آپ کے پاس تقریباً 30 منٹ ہے, تو آپ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن سب کے سامنے نہیں پڑھ سکتے, کیونکہ آپ سب کے سامنے پڑھیں گے تو لوگ ماریں گے آپ کو کہ ابھی کون سی نماز پڑھ رہا ہے بھائی, نفل تو ہوتی نہیں. یہ تو سب کو مسئلہ پتا ہے کہ فجر کے بعد نفل نہیں ہوتے, عصر کے بعد نفل نہیں ہوتے, اور پھر آپ کہیں گے میں قضا پڑھ رہا ہوں تو گناہ کا اظہار ہو جائے گا. فجر کے بعد قرآن کی تلاوت کرنے کا مطلب ہمارے معاشرے میں
اس کا بہت ہی رواج ہے کہ فجر کے بعد مطلب لوگ بیٹھ کر تلاوت کرتے رہتے ہیں. جائز ہے. سورج نکلنے کا جو ٹائم ہے نا 20 منٹ والا, سورج نکلا اور اب 20 منٹ تک, 7 بجے سورج نکلا اور 7:20 تک, اور سورج غروب ہونے کا ٹائم ہے 6 بجے, تو 5:40 سے 6 بجے تک یہ 20 منٹ, یہ وقت مکروہ ہے. اس وقت میں تلاوت قرآن مجید اگرچہ کہ جائز ہے مگر بہتر ہے کہ ذکر کرے, درود شریف پڑھے, کلمہ پڑھے. فجر کی سنتیں اگر رہ گئیں تو فرض کے فوراً بعد پڑھ سکتا ہے یا نہیں, نہیں پڑھ سکتا فرض کے فوراً بعد, سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد پڑھے گا. پڑھ لی تو گناہگار ہوگا, تو قضائی ہو گئی نا. وہ تو یہ فرما رہے ہیں کہ فجر کے وقت کوئی ایسے وقت میں اٹھا کے نماز ختم ہونے میں تھوڑا ٹائم رہ گیا تو اب کیا کرے, نماز جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرے, صرف فرض پڑھ لے. اور مدنی مذاکرے کا کیسٹ سنے, اس میں امیر علیہ سنت نے 1 منٹ میں نماز پڑھنے کا طریقہ بتایا, صرف واجبات ادا کیے گئے بلکہ صرف فرائض ادا کیے گئے, تو لیکن اس نماز کو پھر دوبارہ پڑھنا پڑے گا, فرض ادا ہو جائے گا. بارہ قافلوں میں سفر کریں گے انشاءاللہ, ساری باتیں آہستہ آہستہ انشاءاللہ سیکھ جائیں گے. صلو علی الحبیب. مدنی قافلہ سفر پر ہے. جی جی. عصر کا وقت 5 بجے شروع ہوگا. صحیح. 4:45 اس کو موقع مل گیا نماز پڑھنے کا, عصر کی جماعت پڑھ سکتے ہیں. جماعت سے نماز, عصر کی نماز. ہاں تو اگر جماعت سے وہاں نماز 4:45 تو 4:45 پڑے گا. نہیں, وقت شروع 5 بجے ہو رہا ہے. وقت 5 بجے شروع ہو رہا ہے اور نماز 4:45 ہو رہی ہے, تو نفل کی نیت سے پڑھ لے, پھر اپنے وقت میں اس کو فرض ادا کرے. جیسے کہ اعلیٰ حضرت کے بارے میں آتا ہے کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حرمین طیبین میں امام شافعی کے وقت میں عصر کی اذان ہوتی تو ان کے یہاں پہلے اذان ہو جاتی ہے نا, عصر کا وقت پہلے ہو جاتا ہے امام شافعی کے نزدیک. تو اس زمانے میں چونکہ چاروں آئمہ کرام کے امام حرمین طیبین میں موجود ہوتے تھے, ہر امام کے وقت میں اس کی نماز اس کا امام پڑھا ہوا تھا, تو امام شافعی کے امام نے نماز شروع کی عصر کی, تو اعلیٰ حضرت نے اس کے پیچھے نفل کی نیت سے پڑھ لی نماز, نفل ہوئے اعلیٰ حضرت. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جب عصر کا وقت حنفی شروع ہوا تو وہاں کے علماء و مشاہیر اور جو بھی اکابرین تھے وہاں کے, وہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مجھے آگے کر دیتے تاکہ میں ان کو عصر کی نماز پڑھوں. عصر کی نماز پھر حنفی وقت میں پڑھتے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. صلو علی الحبیب. یہ جو آپ نے مسئلہ سنا کہ عصر کی نماز اگرچہ کہ سورج غروب ہو رہا اس نے نہیں پڑھی ہے, تو نیت باندھ لے گا سورج غروب ہو گیا پھر بھی اس کی نماز عصر ہو جائے گی. یہ مسئلہ ظہر کے لیے بھی ہے اور یہ مسئلہ عشاء کے لیے بھی ہے اور یہ مسئلہ مغرب کی نماز کے لیے بھی ہے, یعنی مغرب کی نماز کا وقت ختم ہو رہا ہے, اتنا وقت رہے گا کہ صرف تکبیر کہہ سکتا ہے, تکبیر کہہ کر یہ نیت باندھ لے تو اس کی مغرب کی نماز ہو جائے گی. اسی طرح عشاء کا وقت ختم ہو رہا ہے اس کی عشاء کی نماز ہو جائے گی, اسی طرح ظہر کا وقت ختم ہو رہا ہے اس کی ظہر کی نماز ہو جائے گی, لیکن اتنی تاخیر کرنا یہ کیا ہے, گناہ ہے. کسی مجبوری کی وجہ سے ہوئی ہو تو اس پر گناہ نہیں ہے, لیکن اتنی تاخیر کرنا جس طرح کے اثر کے معاملے میں اتنی تاخیر کرنا یہ ناجائز ہے. فجر کے علاوہ, جمعہ کے علاوہ اور عیدین کے علاوہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, ہمارا مدنی مقصد کیا ہے, مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش انشاءاللہ. اچھا مدنی قافلے میں سفر کب کریں گے ہم؟ ایک تجویز آئی تھی اگر آپ اس کو منظور فرمائیں کہ یہ عید کے 3 دن تو ظاہر ہے سب اسلام میں قربانی کے کھالے جمع کریں گے, کوششیں کریں گے اور ہاتھوں ہاتھ سرائے مدینہ کے اجتماع کی دعوت بھی سب تک پہنچائیں گے, اسے بہترین موقع آ رہا ہے, تو کتنے لوگوں سے ملاقات ہو جائے گی کھالوں کے بہانے, تو اجتماع کی دعوت بھی پہنچ جائے گی اور کئی ایک کام انشاءاللہ اس زمن میں ہو جائیں گے قربانی کی کھالیں جمع کرنے کی برکت سے.
تین دن تو یہ گئے، پھر اس کے بعد پیر، منگل، بدھ اور جمعہ، چار دن ہے. چار دن کے بعد جمعہ، ہفتہ اتوار آپ کا قافلہ سفر کرنا ہے. تو اسلام بھائی نے کہا تھا کہ چار دن کے بعد فوراً کام سے چھٹی ملنا ذرا دشوار ہو جائے گا، تو اگر قافلے کی تاریخ آگے بڑھا دی جائے. پانچ فروری کی چھٹی آ رہی ہے، پانچ اور چھ، ہفتہ اتوار، اس میں ترکیب بن سکتی ہے، صحیح ہے؟ چار پانچ چھ فروری کو انشاءاللہ ہم سب مدنی قافلے میں سفر کریں گے، اور سیرا اجتماع کے انشاءاللہ خوب دھومے مچا دیں گے. وہیں سے آتو آت قافلے بنا بنا کر سیرا مدینہ کے لیے انشاءاللہ تیار کریں گے. صلو علی الحبیب. عید کے فوراً بعد کلاس لگے گی انشاءاللہ، پیر سے آرام انشاءاللہ قبر میں کریں گے. یہ جو ہم کام کر رہے ہیں نا پیارے اسلام، ان کاموں میں کوئی چھٹی نہیں ہوتی، ان کاموں میں کوئی چھٹی نہیں ہوتی. چھٹی کا ذہن ہی نہ بنائے، یہ کہیں نہیں کہ چھٹی ہے. آج ہمارا یہ کام ہے، آج ہمارا یہ کام ہے، آج ہمارا یہ کام ہے، آج ہمارے قافلے میں سفر کرنے کا کام ہے، چھٹی نہیں ہے، قافلے میں سفر کریں. آج ہمارے قربانی کی کھالے جمع کرنے کا کام ہے. آج اتوار کو مدرسۃ المدینہ بالغان کی چھٹی نہیں ہے، آج نیکی کی دعوت دینے کا کام ہے. یہ ذہن بنا ہے، چھٹی کا کیوں کہتے ہیں؟ جمعے کو بھی چھٹی نہیں ہے، جمعے کو جمعہ کی تیاری کے لیے ہمارے لیے کام ہے، وہ کام کریں گے. پیچھے بیٹھے اسلامی بھائیو، ہمارا مدنی مقصد کیا؟